اللہ نے بلایا ہے، اللہ کے گھر میں ہوں، کعبے کا نظارہ ہے، اللہ کے گھر میں ہوں۔ اللہ نے بلایا ہے، اللہ کے گھر میں ہوں، کعبے کا نظارہ ہے، اللہ کے گھر میں ہوں۔ پریشان اس پہلے دل، دربار یہ کیسا ہے، پریشان اس پہلے دل، سجدے میں جھکایا ہے، اللہ کے گھر میں ہو، سجدے میں جھکایا ہے، اللہ کے گھر میں ہوں۔ اللہ نے بلایا ہے، اللہ کے گھر میں ہوں، کعبے کا نظارہ ہے، اللہ کے گھر میں ہوں۔ اللہ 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 اللہ، وہ رکن یمانی ہو یا رکن عراقی ہو، وہ رکن یمانی ہو یا رکن عراقی ہو، ہر کونے کو چوما ہے، اللہ کے گھر میں ہو، ہر کونے کو چوما ہے، اللہ کے گھر میں ہوں۔ اللہ نے بلایا ہے، اللہ کے گھر میں ہوں، کعبے کا نظارہ ہے، اللہ کے گھر میں ہوں۔ اللہ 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 اللہ، مہمان خدا کے اب فکر نہیں کوئی، مہمان خدا کے گھر اب فکر نہیں کوئی، اللہ نے کھلانا ہے، اللہ کے گھر میں ہوں، اللہ نے کھلانا ہے، اللہ کے گھر میں ہوں۔ اللہ نے بلایا ہے، اللہ کے گھر میں ہوں، کعبے کا نظارہ ہے، اللہ کے گھر میں ہوں۔ اللہ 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 اللہ، مرکز ہدایت کا یہ کعبہ مبارک گئے، مرکز ہدایت کا یہ کعبہ مبارک گھر، دنیا میں جو پہلا ہے، اللہ کے گھر میں ہو، دنیا میں جو پہلا ہے، اللہ کے گھر میں ہو۔ اللہ نے بلایا ہے، اللہ کے گھر میں ہوں، کعبے کا نظارہ ہے، اللہ کے گھر میں ہوں۔ اللہ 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 اللہ، یہ نقش براہ
چل اٹھے یہ نقش فراغِ می، دیکھا تم چل اٹھے مومن کا مصلی ہے اللہ کے گھر میں ہوں، مومن کا مصلی ہے اللہ کے گھر میں ہوں، اللہ نے بلایا ہے اللہ کے گھر میں ہوں، کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہوں، اللہ کا سر پر یہ سایا ہے اللہ کے گھر میں ہوں، سر پر یہ سایا ہے اللہ کے گھر میں ہوں، اللہ نے بلایا ہے اللہ کے گھر میں ہوں، سمت نظر گھونٹی ایک نور نظر آیا، جس سمت نظر اٹھی ایک نور نظر آیا، پر نور نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہوں، پر نور نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہوں، نے بلایا ہے اللہ کے گھر میں ہوں، کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہوں، اللہ سال بلا لینا، اللہ کا کرم کرنا ہر سال بلا لینا، ہر دل کی تمنا ہے اللہ کے گھر میں ہوں، ہر دل کی تمنا ہے اللہ کے گھر میں ہوں، اللہ نے بلایا ہے گھر میں ہوں، کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہوں، اللہ خوب نصیبہ ہے اللہ کے گھر میں ہوں، کیا خوب نصیبہ ہے اللہ کے گھر میں ہوں، اللہ نے بلایا ہے اللہ کے گھر میں ہوں، کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہوں، سجدے میں اجاگر ہے اور سامنے کعبہ ہے، سجدے میں اجاگر
اللہ کے گھر میں ہوں، مولا نے نوازا گئے، اللہ کے گھر میں ہوں، اللہ نے بلایا گئے، اللہ کے گھر میں ہوں، کعبے کا